السلام علیکم ناظرین، ایس ایس نیوز سگر ماتنا حراب باسی سب کا پر حالا ناسی ہیڈ لائنز طرف وزیر اعظم شہباز شریف کی صدارت ہیٹ حکومت اتحاد کے اجلاس میں سپریم کورٹ کے چیف جسٹس عمر عطا بندیال تے عدم جو اظہار حکومت اتحاد جو چوڑ ہے تو چونڈو وقت تے تھن گھرجن کہ ایک سیاسی پارٹی کے مفاد لئے الیکشن کے قبول نہ کیا ویندو تحریک انصاف کے چیئرمین عمران خان چاہیے ہے تو سزا ملل اشتہاری روحاری لنڈن میں وی آئین قانون کے ابتڑ فیصلہ کرے رہے ہے جی آئین موجب نوے ڈی اندر چونڈوں نہ کرائیں ویئیں تو اصا رستن سے نکری سندھ کے مختلف علاقوں میں پولیس کے مبینہ مقابلوں میں چار ڈوہاری مارجی ویا پولیس مقابلوں میں اوباوڑو جیکم آباد کوٹڑی میں مختلف کیسن میں گھربل چار ڈوہاری مارجی ویا اوباوڑو میں پولیس مقابلے میں بد ڈوہاری جیکم آباد میں ایک کوٹڑی میں ایک جوابدار مارجی ویو ناظرین ہیڈ لائنز خبروں اپڈیٹس رہو صرف ایس ایس نیوز